اسلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں آپ کی آواز، ابھی ہم مارکیٹ کی وکٹوریا ہاسپٹل میں ہیں۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پیچھے وکٹوریا ہاسپٹل ہے۔ یہاں پر کرونا وائرس کا جو ٹریٹمنٹ اور اس کے لیے وہاں پر جو لوگوں کو رکھا گیا ہے، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کانگریس ادھیکش ڈی کے شیو کمار اور چمراش پیٹ ایم ایل اے ضمیر احمد صاحب سروے کے لیے یہاں آئے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں تصویروں میں وکٹوریا کی یہ تصویریں ہیں جو آپ کو ابھی نظر آ رہی ہیں، بنگلورو کے وکٹوریا ہاسپٹل کی تصویریں ہیں۔ سوشل مینٹیننس کے ساتھ جو ہے یہاں پر سروے کیا گیا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں تصویروں میں۔ سینیٹائزر کا استعمال کرتے ہوئے آپ دیکھ سکتے ہیں تصویروں میں چامراج پیٹ ایم ایل اے ضمیر احمد، الطاف بی کے الطاف بھی موجود ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں سوشل ڈسٹینس مینٹین کرتے ہوئے۔ یہ تصویریں وکٹوریا ہاسپٹل کی ہیں۔ ساتھ جو ہے یہاں پر سروے کیا گیا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں تصویروں میں۔ ناظرین، تازہ ترین خبروں کے لیے آپ کی آواز کو سبسکرائب کریں تاکہ لیٹسٹ اپڈیٹ آپ تک پہنچتا رہے۔